बात करेंगे। सूबा सिंध में पोलिंग स्टेशन को मतलूबा स्कूलों को सहूलियात की फराहमी के लिए सिंध काबीना ने 3 अरब 30 करोड़ रुपए की मंजूरी दे दी है। काबीना को बताया गया है कि 9,901 स्कूलों में पोलिंग स्टेशन कायम किए जाएंगे। मजीद जानते हैं, आजिज जमाली हमारे साथ मौजूद हैं। आजिज, अपडेट कीजिएगा। जी हाँ, सिंध काबीना का एक तवील इजलास जो अब थोड़ी देर कबल ख़त्म हो चुका है। इजलास ने कुछ फ़ैसले हमने पहले अपने नाज़रीन को बताए थे। उसमें जो मज़ीद फ़ैसले हुए हैं उसमें सिंध में पोलिंग स्टेशंस के हवाले से काफ़ी अहम फ़ैसले हुए हैं। काबीना को बताया गया कि सूबा सिंध में 9,901 ऐसे स्कूल्स हैं कायम किए जा रहे हैं, लेकिन इन स्कूलों में बड़ी तादाद ऐसी है जो या तो सैलाब पे मुतासिर हो चुकी हैं, या उनकी इमारतें मुतासिर हो चुकी हैं, या उनकी इमारतें खस्ता हाल हैं। बहुत सारे ऐसे स्कूलों की इमारतें भी हैं जिनमें पोलिंग का अमल होना एक मुश्किल है। लिहाजा इन तमाम पोलिंग स्टेशन जहाँ पर कायम होने हैं उन स्कूलों के इमारतों को कहीं मरम्मत की ज़रूरत है, कहीं फ़र्श की ज़रूरत है, कहीं पंखे नहीं है, कहीं फर्नीचर नहीं है, बहुत सारे मामलात हैं। इस पे तवील बहस हुई सिंध काबीना में। सेक्रेटरी स्कूल एजुकेशन ने एक ब्रीफिंग दी, जिसके बाद सिंध काबीना ने स्कूलों की मरम्मत के लिए, इमारतों की बेहतरी के लिए और सहूलियात की फराहमी के लिए 3 अरब 30 करोड़ रुपए मंजूर किए हैं। ये बड़ी खतीर रकम है। 3 अरब 30 करोड़ रुपए सिंध काबीना ने इन स्कूलों की मरम्मत के लिए मंजूर कर दिए हैं। इन स्कूलों में पोलिंग स्टेशंस कायम किए जाएंगे। तमाम अजला में डिप्टी कमिश्नर और एजुकेशन वर्क्स के जो इंजीनियर्स हैं उन पर मुश्तमिल कमेटी जो होगी वो उन स्कूलों की शनाख्त करेगी जिन स्कूलों को मरम्मत की ज़रूरत है या सहूलियात की ज़रूरत है। एक बड़ा फैसला काबीना का ये हुआ है। उसके अलावा एक बड़ा फैसला पाकिस्तान रेंजर्स ने अपनी सहूलियात के लिए डिमांड की थी 1 अरब 38 करोड़ रुपए की, वो रकम भी सिंध काबीना ने मंजूर कर दी है। उसके अलावा सिंध में ASIs की भर्ती का फैसला किया गया है। 1040 ASI भर्ती किए जाएंगे सिंध पब्लिक सर्विस कमीशन के ज़रिए। जी अच्छा, आज हम देखते हैं कि काफ़ी मसले मसाइल भी होते हैं, तो इजलास में कोई ऐसा प्लान सामने आया है? क्योंकि वोटिंग लिस्टों में जो है वोटर्स के नाम नहीं होते, उन इलाकों के नाम नहीं होते, किसी और इलाके में वोट कास्ट करना होता है, तो इस हवाले से कोई प्लानिंग हो सकी है? नहीं, इस हवाले से सिंध काबीना ने कोई फैसला नहीं किया, चूंकि ये जब वोटर लिस्टों का मामला, जब वोटर लिस्टें फाइनल हो जाती हैं तो उसके बाद ये फिर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान का मामला रह जाता है। लेकिन सिंध काबीना ने सूबे में इलेक्शन कराने के लिए अपने तमाम तर इंतजामात किए हैं। ये जो पोलिंग स्टेशंस 9,901 पोलिंग स्टेशंस कायम किए जाएंगे, उनको तमाम तर सहूलियात फराहम करने का फैसला किया है और उसके लिए एक बड़ी रकम मंजूर की है। तो ये सिंध काबीना के दायरे में आता है पोलिंग स्टेशंस कायम करना। पोलिंग स्टेशंस को कायम करके सूबाई हुकूमत जो है वो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के सुपर्द करती है। उसके बाद सूबाई हुकूमत की जिम्मेदारी ख़त्म हो जाती है। तो लिहाजा इन्होंने ये फैसला किया है कि सूबे के तमाम स्कूल जहाँ पे पोलिंग स्टेशंस कायम हो रहे हैं उन स्कूलों को बेहतर किया जाएगा, उनको सहूलियात फराहम की जाएगी और उन स्कूलों की मरम्मत की जाएगी। जी। अच्छा आजिज़, ये भी बताइएगा कि स्कूलों की मरम्मत भी की जाएगी, तमाम तर मामला जो हैं वो देखे जा रहे हैं, मज़ीद ज़राए क्या कहते हैं, कौन कौन से अहम फैसले हैं जो इस इजलास में होना बाकी हैं? सिंध काबीना का इजलास ख़त्म हो चुका है। इसमें एक महकमे बल्दियात के सरप्लस पूल के मुलाजमीन थे जो लाड़काना डेवलपमेंट अथॉरिटी और मुख्तलिफ डेवलपमेंट अथॉरिटियों से थे। उन तमाम मुलाजमीन को अब महकमे बल्दियात के सुपर्द किया गया है और महकमे बल्दियात को कहा गया है कि इन सरप्लस मुलाजमीन को मुख्तलिफ जो महकमे बल्दियात के मुख्तलिफ शोबा जाते हैं उनमें खपाया जाए। तो ये इजाफी मुलाजमीन को खपाने का फैसला हुआ है सिंध काबीना के इजलास में। सिंध काबीना के इजलास में ये भी बताया गया काबीना को कि मुख्तलिफ मामलात जो साबिका काबीना ने फैसले किए थे
اس پہ عمل درآمد کرنے کے لیے کمیٹیاں تشکیل دی گئی ہیں۔ وفاقی حکومت کے فنڈز کے حوالے سے یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ وفاقی حکومت عالمی اداروں سے جو قرضہ جات لیتی ہے، ان قرضوں میں سے صوبہ سندھ کو جو حصہ فراہم کیا جائے گا، اس کے لیے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے جو وفاقی حکومت سے رابطہ کرے گی۔ اچھا آج سندھ کے 40 سیلابی منصوبے مذکورہ اسکیم میں شامل ہیں، یہ کون سے منصوبے ہیں؟ جی ہاں بالکل، یہ جو میں بتا رہا تھا کہ وفاقی فنڈ سے جن منصوبوں پر عمل کیا جائے گا، صوبائی وزراء یونس ڈھاگا، ایشور لال اور صوبائی سیکریٹریز پر مشتمل جو ہے ایک کمیٹی تشکیل دی گئی ہے۔ سیلاب میں سندھ کے جو علاقے شدید متاثر ہوئے تھے، ان پہ کے لیے سابقہ حکومت نے کچھ پروجیکٹس منظور کیے تھے، جن میں سے گھروں کی تعمیر کا پروجیکٹ جو ہے وہ سب سے اہم پروجیکٹ تھا، اور اس کے علاوہ دیگر سیلاب سے بحالی کے جو علاقے تھے، زراعت کے شعبے میں منصوبے منظور کیے گئے تھے، اور کسانوں کو قرضہ جات فراہم کرنے کے منصوبے سابقہ حکومت نے منظور کیے تھے۔ ظاہر ہے کہ نگران کابینہ کے اجلاس میں ان منصوبوں پر بحث ہوئی ہے، اور کہا گیا ہے کہ وفاق سے جو عالمی فنڈز پہ جو قرضہ جات 11 ارب روپے تقریباً صوبہ سندھ کو ملنے ہیں، تو وفاق سے بات کی جائے گی تو ان 40 منصوبوں کے لیے بھی فنڈز فراہم کیے جائیں تاکہ ان منصوبہ جات کو مکمل کیا جا سکے۔ جی چلے آج ہمارے ہمیں اپڈیٹ کرے تھے، اور اللہ کرے کہ یہ منصوبے پایا تکمیل تک پہنچیں، خاص طور پر سیلاب زدگان اور جہاں پر سیلاب آیا ہے۔ آج ہمارے ہمیں اپڈیٹ کرتے بہت شکریہ۔ کراچی کے سرکاری اسکولوں میں سہولیات کا فقدان پڑنے لگا ہے۔ ضلع ملیر حاجی شیدی گوٹ کے گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول میں بجلی اور پانی جیسی بنیادی سہولیات میسر نہیں ہیں۔ مزید کیا کیا سہولیات ہیں جن کا فقدان ہے، یہ بتائیں گی آئمہ خان۔ شہر قائد میں بیشتر سرکاری اسکول جو ہیں وہ کھنڈرات کا منظر پیش کرنے لگے ہیں۔ اس وقت ہم موجود ہیں، ضلع ملیر کا علاقہ ہے، حاجی شیدی گوٹ ہے، یہاں پہ جو گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول ہے وہ طلبہ کی جو تعداد ہے وہ یہاں پہ گرلز کی وہ 28 ہے، جبکہ یہاں پہ 28 طلبہ کے لیے جو ہے وہ صرف 2 ٹیچرز یہاں پہ موجود ہیں۔ اساتذہ کے فقدان کے باعث جو ہے وہ یہاں کے جو والدین ہیں ان کا یہی کہنا ہے کہ چونکہ یہاں پہ اساتذہ موجود نہیں ہیں تو اس لیے ہم اپنے بچوں کو جو ہے وہ یہاں پہ نہیں بھیجتے ہیں۔ پرائمری سیکشن کے ہمارے ساتھ پرنسپل موجود ہیں۔ میم بتائیے گا کتنے یہاں پہ طلبہ آپ کے پاس زیر تعلیم ہیں، اور اساتذہ کی کمی کی آپ لوگوں نے کتنی بار جو ہے وہ رپورٹ درج کی ہے؟ جی ہمارے پاس جو یعنی کے جی اور 1 2 3 کے یعنی ٹوٹل 28 انرولمنٹ ہے، اور ہم 2 ٹیچرز ہیں، یعنی مجھے تو یہاں پہ 20-22 سال ہو گئے، اور ابھی دوسری ٹیچر مجھے ملی ہے۔ اب یہ 2 ٹیچرز ہیں۔ اب جو ہے نا والدین سے جب ہم بچوں کو کہتے ہیں کہ بچوں کو بھیجو تو وہ کہتے ہیں کہ نا آپ ایک ٹیچر ہیں۔ ابھی ہم 2 ہو گئے، پھر بھی میں نے یعنی گاؤں والوں کے ساتھ میٹنگ کی ہے، 2-3 دفعہ کہلوایا ہے کہ بھائی بچوں کو بھیجو، ابھی تو ہم 2 ٹیچرز ہو گئے ہیں۔ تو اس وجہ سے یعنی وہ کہتے ہیں نہیں ٹیچرز جب نہیں ہیں تو وہ کون سا سبجیکٹ کتنی یعنی ٹیچر پڑھائیں گی، اس وجہ سے تھوڑا یعنی گاؤں والوں کو بھی وہ نہیں ہے، تو ہم لوگ تو روزانہ آتے ہیں۔ اب اللہ مالک ہے، ہم نے اپنے ایجوکیشن والوں کو بھی کہا ہے، آفس میں بھی کہتے ہیں کہ بھئی ٹیچر دو، یا جو یعنی ہمیں سہولتیں ہیں وہ دے دیں، اور نہیں تو یہ جو اندر حاجی شیدی کا ہائر سیکنڈری جو اسکول ہے، برائے مہربانی کر کے اگر آپ یہ کھلوا دیتے ہیں تو یعنی سمجھو کہ میری سروس کے جو یہاں پہ 20-22 سال گزرے ہیں تو میں یہ سمجھوں گی کہ مجھے کچھ پھل مل گیا۔ جی بالکل، جیسا کہ آپ نے سنا حاجی شیدی گوٹ کے گورنمنٹ گرلز پرائمری اسکول کی پرنسپل ہمارے ساتھ موجود تھی، اور ان کا یہی کہنا ہے کہ یہاں کے جو بچیاں ہیں وہ جب پرائمری سے پاس آؤٹ ہو جاتی ہیں تو ان کے والدین جو ہے انہیں دور کے گوٹ میں انہیں بھیجنا پڑتا ہے، لہٰذا ان کی بھی یہی اپیل ہے ایجوکیشن ڈپارٹمنٹ سیکنڈری سیکشن کو حاجی شیدی گوٹ میں جو ہے وہ بحال کر دیا جائے۔ جی شکریہ۔ ہائر ایجوکیشن کمیشن نے تعلیمی اداروں میں اسلامک فائنینس کی تعلیم کو لازمی قرار دے دیا ہے۔ جامعہ کراچی شعبہ کامرس کے اسسٹنٹ پروفیسر ڈاکٹر ارم صدیقی کے مطابق اسلامک فائنینس پر عمل درآمد کے لیے 2025 تک کا وقت دیا گیا ہے۔ مزید بات کریں گے صبا پرویز سے۔ جی صبا۔ 2020 میں ایچ ای سی کے جانب سے سرکولر جاری کیا گیا تھا، جس میں تمام تعلیمی اداروں میں جو اسلامک فائنینس ہے اس کی تعلیم کو جو ہے وہ کمپلسری قرار دیا تھا، اور 2025 تک کا یہ ٹائم دیا گیا تھا کہ 2025 تک اس چیز کی امپلیمنٹیشن ہو جانی چاہیے۔ میں اس وقت جامعہ کراچی میں موجود ہوں، اور میرے ساتھ موجود ہیں کامرس ڈپارٹمنٹ کے اسسٹنٹ پروفیسر عارفین صدیقی صاحب۔ ان سے مزید تفصیلات جانتے ہیں۔ جی اس حوالے سے مزید تفصیلات دیجیے۔
دیکھیں HEC کے سرکولیشن جو ہے وہ بیسکلی اس کا بیک گراؤنڈ یہ ہے کہ جو اسلامی نظریاتی کونسل نے اسلامائزیشن کا سلسلہ شروع کیا تھا، جس کی وجہ سے پاکستان میں جو آپ کے مالیاتی نظام چل رہا ہے اس میں سود کا ایلیمنٹ بہت زیادہ تھا. تو اسلامی نظریاتی کونسل نے کہا کہ بھائی ہم ایک مسلمان ملک ہیں اور اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، جس کے تحت ہمارے مالیاتی نظام کو بھی اسلامی ہونا چاہیے. یہ کوششیں کافی عرصے سے جاری ہیں اور اس کی امپلیمنٹیشن کی بہت عرصے سے کوشش کی جا رہی ہیں، لیکن آہستہ آہستہ اب یہ لگ رہا ہے کہ اس کا کچھ نہ کچھ رزلٹ نکل آئے گا. سپریم کورٹ نے بھی فیصلہ دیا ہے کہ آپ کو 2025 تک جو ہے اپنے بینکنگ سسٹم کو اسلامائز کرنا ہے گا. جہاں تک رہی بات ایجوکیشن کے حوالے سے، HEC نے ابھی سرکولر نکالا ہے، لیکن HEC کے سرکولر نکالنے سے پہلے ہی اس وقت کراچی یونیورسٹی کے اندر تقریباً 3 جگہوں پہ 3 ڈپارٹمنٹ، شیخ زید میں، اسلامک لرننگ میں اور کراچی یونیورسٹی بزنس اسکول میں باقاعدہ اسلامک بینکنگ اینڈ فائنینس کے حوالے سے ماسٹرس لیول کی ڈگریاں جو ہے اس کو ایجوکیٹ کیا جا رہا ہے. جی بالکل، طلبہ کے لیے یہ چیز کافی حد تک مفید رہے گی، کیونکہ آگے جا کر جو ہے وہ طلبہ اس چیز سے انڈسٹری میں مزید بہتری لا سکیں گے اور اسلامک فائنینس کے حوالے سے کام کریں گے. اس وقت ان کا کہنا ہے کہ تعلیمی اداروں میں جو ہے وہ پارشلی یہ چیز پڑھائی جاتی ہے، لیکن سرکولر کے تحت 2025 تک اس چیز کو جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنا ہوگا ہر تعلیمی ادارے میں. جی، یوٹیلیٹی سٹورز شہریوں کے لیے راحت کی بجائے درد سر بن گئے. آٹے کی عدم دستیابی نے شہریوں کو پریشان کر دیا ہے. مزید بات کر لیتے ہیں ہمارے نمائندے بسیم افتخار سے. جی بسیم. یوٹیلیٹی اسٹورز عوام کو مہنگائی سے ریلیف دینے کے بجائے شہریوں کے لیے درد سر بن چکے ہیں. یوٹیلیٹی اسٹورز پر جو ہے وہ آٹے کی جو فراہمی ہے اس کے حوالے سے شہری جو ہے وہ پریشان رہتے ہیں، کیونکہ آئے دن جو ہے وہ آٹے کی قلت کی صورتحال یوٹیلیٹی اسٹورز پر دیکھنے میں آتی ہے. لوگ جو ہیں وہ ان کا یہ کہنا ہوتا ہے کہ جو ان کے گلی محلے یا بازار ہیں وہاں پر آٹا ان کی قوت خرید سے باہر ہے. جب وہ یوٹیلیٹی اسٹورز پر آتے ہیں تو آٹا موجود نہیں ہوتا. اس وقت بھی جو ہے وہ یوٹیلیٹی اسٹورز پر آٹا موجود نہیں ہے اور آٹے کی خریداری کے لیے یہاں پر جو ہے وہ خواتین موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں. آپ یہ بتائیے گا کہ آٹا خریدنے کے لیے آتی ہیں تو کتنی پریشانی ہوتی ہے، کیا کہیں گی؟ اس وقت آٹا موجود ہے نہیں ہے یہ بتائیے گا. جی نہیں ہے، آٹا نہیں ہے، کہتے ہیں کہ آ جائے گا، 2 دن بعد آئے گا، 4 دن بعد آئے گا. پھر جب آٹا لیتے ہیں تو 1 کٹا دیتے ہیں. 1 مہینے 1 کٹا کیسے چلے گا غریب بندے کا؟ دوسری بات یہ کہ کہتے ہیں اتنا راشن سودا لو، اگر سودا نہیں لو گے تو یہ آٹا نہیں ملے گا، چینی نہیں ملے گی، گھی نہیں ملے گا. اس طریقے سے پریشان کرتے ہیں بھیا. کتنی دفعہ واپس چلے جاتے، اتنی دور دور سے آتے ہیں. اچھا یہ بتائیں کہ بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے تحت آسانی سے مل جاتا ہے آپ کو، یعنی کہ جو ٹیکنیکل چیزیں اندر جاتے ہیں وہ دے دیتے ہیں، اندر جاتے ہیں نا آتا ہے کیا. لیکن یہ ہے کہ جب 2 کٹے آئے ہوتے تو 1 کٹا ملتا ہے. کہتے ہیں اوروں کو بھی دینا ہے. چینی کتنی ہے تو وہ 6 آئی ہوئی ہوتی ہے، 5 کلو آئی ہوئی ہوتی ہے تو 4 کلو دیتے ہیں. اس طریقے سے دیتے ہیں. اچھا آٹا روزانہ آپ کو آرام سے مل جاتا ہے پھر دھکے کھانے پڑتے ہیں؟ دھکے کھانے پڑتے ہیں بھائی. کبھی جب آئے گا تو ملے گا، یہ نہیں کہ آپ اس کے ہو سپورٹ تو آپ کو ہر وقت مل جائے گا. اور 1 مہینے میں 1 ہی کٹا دیتے ہیں. جیسے کہ آپ نے ان خاتون کی باتیں سنی، ان کا یہ کہنا ہے کہ آٹے کے حصول کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور مطلوبہ مقدار میں جو آٹا وہ ان کو نہیں مل پاتا جو کہ حکومت کی جانب سے مقرر کیا ہوا ہے. شدید پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے اور ان کا مطالبہ ہے کہ فوری طور پر جو آٹا اور جو دیگر ضروریات زندگی کی اشیاء ہیں اس کے حصول کو آسان بنائے حکومت، تاکہ ان کو جو ہے وہ تمام تر ضروریات زندگی کی اشیاء جو ہے وہ بآسانی دستیاب ہو سکیں. جی، سندھ حکومت نے 3 دسمبر کو خصوصی افراد کا عالمی دن سرکاری طور پر منانے کا فیصلہ کر لیا ہے. چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد فخر عالم عرفان کی قیادت میں اتوار کو سمندر کنارے ریلی کا انعقاد کیا جائے گا. مزید بات کریں گے ہمارے نمائندے آزاد نوریو سے. جی آزاد. جی بالکل، سندھ سرکار نے خصوصی افراد کا 3 دسمبر کو عالمی دن سرکاری طور پر منانے کا فیصلہ کر لیا ہے. اس حوالے سے سندھ حکومت کی جانب سے ساحل سمندر کنارے صبح 11 بجے اتوار کے روز ریلی کا انعقاد کیا جائے گا، جو ریلی جاگرتا ریلی کے طور پر نکالی جائے گی. قیادت چیف سیکرٹری سندھ ڈاکٹر محمد فخر عالم عرفان کریں گے، جس میں مختلف محکموں کے سیکرٹریز اور دیگر افسران بھی شریک ہوں گے. اس ریلی میں شرکت کے لیے خصوصی افراد کو خصوصی دعوت دے دی گئی ہے، جبکہ ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن کے نمائندگان بھی اس ریلی میں شرکت کریں گے. یہ سندھ حکومت کی جانب سے ہر سال کی طرح اس سال بھی خصوصی افراد کا عالمی دن سرکاری طور پر منانے کا فیصلہ کیا گیا ہے. بہت شکریہ اپڈیٹ کرنے کے لیے. آپ کو بتائیں منی مارکیٹ سسٹم میں سرمایہ کی کمی کا سامنا ہے. اسٹیٹ بینک نے 3 مختلف اوپن مارکیٹ آپریشن کے ذریعے بینکوں کو 1218 ارب 75 کروڑ روپے فراہم کر دیے. بات کریں گے اشرف خان سے. جی اشرف.
जी, स्टेट बैंक के मुताबिक मनी मार्केट सिस्टम में सरमाए की कमी का सामना था, जिससे स्टेट बैंक ने 3 मुख्तलिफ ओपन मार्केट ऑपरेशन के जरिए बैंकों को 1218 अरब 75 करोड़ रुपए फराहम कर दिए और 7 रोज के लिए जिसमें बैंकों को 580 अरब 75 करोड़ रुपए फराहम किए हैं, 14 रोज के लिए बैंकों को 516 अरब 20 करोड़ रुपए, जबकि 28 रोज के लिए बैंकों को 121 अरब 80 करोड़ रुपए फराहम किए गए, जिससे बैंक जो है 7 रोज से 22.08%, 14 रोज पर 22.09% के हिसाब से शरह मुनाफा अदा करेंगे। और यहाँ कहा है कि बैंकों को ओवरनाइट पे जाने के लिए जो रकम की कमी थी उसको स्टेट बैंक ने ओपन मार्केट ऑपरेशन के जरिए फराहम कर दी। ठीक है, बहुत हमारे साथ ही मौजूद रहेगा अशरफ खान। आलमी मार्केट में सोना $4 सस्ता होकर $2007 फी औंस पर आ गया है। इस पर मजीद अपडेट हासिल करेंगे, अशरफ खान ही हमारे साथ मौजूद हैं। अशरफ, अपडेट कीजिएगा इस बारे भी। जी, और पाकिस्तान सिंध सराफा बाजार एसोसिएशन के मुताबिक आलमी मार्केट में सोना $4 सस्ता होकर $2007 फी औंस तक गिर गया है, जिसका असर मुकामी सराफा बाजार में भी हुआ है, जिससे 1 तोला सोना ₹5 सस्ता होकर 2,20,500 रुपए पर आ गई है। 10 ग्राम सोना ₹429 कमी के बाद 1,79,083 रुपए का हो गया, जबकि 1 तोला चांदी की कीमत 2620 रुपए पर बरकरार देखी गई। बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। पाकिस्तान स्टॉक एक्सचेंज में दूसरे सेशन का आगाज़ हो गया है। अयाज राना अपडेट करेंगे। जी बिल्कुल, कारोबारी हफ्ते का आखिरी रोज़ दूसरे सेशन का जो कारोबार का आगाज़ हुआ उसमें भी देखा जा रहा है कि मार्केट ने मुस्बत अंदाज ही अपनाया हुआ है। इस वक्त सरमायाकार जो है शेयर्स की ख़रीदारी करे जा रहे हैं और मार्केट एक अपने नए जो है आज लगता है कि क्लोजिंग जो है वो 61,000 की तरफ पे जो है सतह पे कर सकती है। लेकिन हमने जो ये देखा, जो हम पहले भी बता चुके हैं कि 61,000 पे आने के बाद मार्केट में एक सेलिंग प्रेशर देखा गया है हमेशा। अब ये इससे कबल भी इसी हफ्ते जो है वो 61,400 के करीब जो है मार्केट ने अपने जो हाईएस्ट बनाया था, लेकिन उसके बाद ज़बरदस्त सेलिंग हुई और मार्केट दोबारा 60,000 पे आ गई थी। अब देखना है कि मार्केट का जब आज क्लोज़ होगा, वीक क्लोज़ होगा, उसके क्या सिम्टम्स होंगे। मेरे साथ शहरियार भट्ट मौजूद है, शहरियार से जानते हैं। शहरियार, क्या लगता है मार्केट कैसे क्लोज़ हो जाएगी? देखिए, मार्केट में हमने देखा इस हफ्ते काफ़ी ज़्यादा रेंज बाउंड एक्टिविटीज़ रही, क्योंकि मार्केट में इस हफ्ते इस महीने की अगर मैं बात करूं तो मार्केट में तकरीबन 9,000 से ज़ायद पॉइंट का इजाफा हो चुका है। तो इस हफ्ते मार्केट ने काफ़ी रेंज बाउंड एक्टिविटीज़ शो की और हमने देखा था यस्टरडे मार्केट ने तकरीबन एक डाउन साइड के ऊपर भी गई थी। तो अब कुछ रिकवरीज नज़र आ रही हैं मार्केट में। जहाँ भी डाउन साइड पे शेयर्स की प्राइसेस जाते हैं तो इन्वेस्टर्स को बाइंग अपॉर्चुनिटी समझ के उसको अवेल करने की कोशिश करते हैं और मार्केट वहाँ से बाउंस बैक करती है। ये आज हमने देखा, कल हमने डे बिफोर यस्टरडे हमने देखा था 61,055 का मार्केट ने हाई किया था इंटरडे। आज मार्केट ने दोबारा 61,000 की सतह भी अबूर कर ली। यूजली होता ही है कि फ्राइडे को थोड़ा सेलिंग प्रेशर होता है और लोग पोजीशंस लेके जाना पसंद नहीं करते फ्राइडे को, लेकिन आज ये शो कर रही है मार्केट में जो बुल रन है, जो सर्ज आ रहा है बाजार में। तो लग रहा है कि इन्वेस्टर पूरी तरह से मार्केट में एक्टिव है, वॉल्यूम साइड भी एक्टिव है। आप देख रहे हैं सीमेंट के स्टॉक काफ़ी अरसे से अंडर परफॉर्म कर रहे हैं, उनमें एक्टिविटीज़ हो रही हैं। ऑटो सेक्टर बहुत अच्छा परफॉर्म कर रहा है, तो ओवरऑल काफ़ी मुस्बत सरगर्मी हो रही है। जैसे शहरियार ने बताया कि तमाम सेक्टर्स खास करके जिसके अंदर अगर बात करें सीमेंट सेक्टर जो है बहुत अच्छी परफॉर्मेंस के साथ आज है, जिसकी वजह से मार्केट में आज इतना प्रेशर नहीं आएगा। हालांकि जुम्मे के दिन जो है हम देखते हैं कि मार्केट के ऊपर एक प्रेशर होता है। अब देखना है कि मार्केट किस तरीके से क्लोज करती है। अभी भी 1 से 1.5 घंटा बाकी है मार्केट की अभी क्लोजिंग होने में। जी